پشتین بہادر پشتین منظور پشتین منظور پشتین نر پشتین بہادر پشتین منظور پشتین منظور پشتین ہم کیا چاہتے ہیں آزادی ہم چینج کریں گے آزادی ہے حق ہی ہمارا آزادی میرا باپ بھی دے گا آزادی ہم لڑ کر لیں گے آزادی ہم مل کر لیں گے آزادی ہم جون بھی لیں گے آزادی بلوچ بھی لیں گے